لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك زندہ باد زندہ باد زندہ باد فخر سامعین آپ کو بتانا ہے کہ آج کل جو دھاندلی کا طریقہ نکالا گیا ہے وہ کچھ الگ ہی نکالا گیا ووٹر لسٹ میں جو کشمیری نہیں ہے ان کو بھی کشمیری بنا کر ووٹ کاسٹ کروایا جا رہا ہے الیکشن کمیشن سے میری گزارش ہے بلکہ میرا مطالبہ ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے جو کشمیری نہیں ہے ان کو کشمیری بنا کر اور ان سے ووٹ کاسٹ کروایا جا رہا ہے یہ جعل سازی کے ذریعے ووٹ گننا چاہتے ہیں اور بالخصوص تحریک لبیک پاکستان کے ووٹوں کو کاٹا جاتا ہے تو یہ ہم باور کرا رہے ہیں کہ یہ غلط طریقہ ہے اور صحیح سمت میں نہیں ہے یہ ووٹر لسٹوں کو دوبارہ چیک کیا جائے اور دوبارہ یہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ کشمیر کالونی ہے کشمیر کالونی اختر کالونی یہاں پر سے جو پولنگ اسٹیشن ہے یہاں پر یہاں کے دوبارہ پولنگ کیا جائے یہاں کا پولنگ دوبارہ ری پولنگ کیا جائے کیونکہ یہاں جو ووٹر میں ووٹر لسٹ کے اندر جو نام ہے وہ کشمیریوں کا نہیں ہے دوسروں کے جن کو ہمارے ساتھی اور دوسرے لوگ چہروں سے جانتے ہیں کہ یہ کشمیری نہیں ہے اور یہ آ کے ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں تو یہ جعل سازی اور فریب کاری کا نیا طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے اب یہ پتہ نہیں کون کون سے طریقے کون کون سے حربے استعمال کریں گے کہ تاکہ ہم جعل سازی کے ذریعے ہم اسمبلیوں میں پہنچے انشاءاللہ ہم نے اس کا سدے باب کرنا ہے انشاءاللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد فخر فخر نبی کی ایک سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا فخر نبی کی ایک سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا